السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما دخلوا على يوسف آوى إليه أخاه قال إني أنا أخوك فلا تبتئس بما كانوا يعملون. فلما جهزهم بجهازهم جعل السقاية في رحل أخيه ثم أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون. قالوا وأقبلوا عليهم ماذا تفقدون؟ قالوا نفقد صواع الملك ولمن جاء به حمل بعير وأنا به زعيم. قالوا تالله لقد علمتم ما جئنا لنفسد في الأرض وما كنا سارقين. قالوا فما جزاؤه كاذبين. قالوا جزاؤه من وجد في رحله فهو جزاؤه كذلك نجزي الظالمين. فبدأ بأوعيتهم قبل وعاء أخيه ثم استخرجها من وعاء أخيه كذلك كدنا ليوسف. ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا أن يشاء الله. نرفع درجات من نشاء وفوق كل ذي علم عليم. قالوا يسرق فقد سرق أخ له من قبل. فأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم. قال أنتم شر مكانا والله أعلم بما تصفون. قالوا يا أيها العزيز إن له أبا شيخا كبيرا فخذ أحدنا مكانه إنا نراك من المحسنين. قال معاذ الله أن نأخذ إلا من وجدنا متاعنا عنده إنا إذا لظالمون. فلما استيئسوا منه خلصوا نجيا. قال كبيرهم ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله ومن قبل ما فرطتم في يوسف. فلن أبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي وهو خير الحاكمين. ارجعوا إلى أبيكم فقولوا يا أبانا إن ابنك سرق وما شهدنا إلا بما علمنا وما كنا للغيب حافظين. واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها وإنا لصادقون. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل عسى الله أن يأتيني بهم جميعا إنه هو العليم الحكيم. وتولى عنهم وقال يا
أسفى على يوسف وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم. قالوا تالله تفتأ تذكر يوسف حتى تكون حرضا أو تكون من الهالكين. قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون. يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله، إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوفلنا الكيل وتصدق علينا، إن الله يجزي المتصدقين. قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون؟ قالوا أئنك لأنت يوسف. قال أنا يوسف وهذا أخي، قد من الله علينا، إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين. قال لا تثريب عليكم اليوم، يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين. اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين. سامعین محترم، اب جو ہم رکوع پڑھنے جا رہے ہیں اور جس کی تفسیر سمجھنے جا رہے ہیں، یہ سورہ یوسف کا 9 اور 10 رکوع ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ولما دخلوا علی یوسف، اور جب یہ لوگ یوسف علیہ السلام کے پاس پہنچے، قحط سالی ہے. اب وہ جو حضرت یوسف علیہ السلام کے پاس ساری کی ساری قحط سالی کا جو سامان موجود ہے، سارا کا سارا بندوبست ہوا ہوا ہے، تو ظاہر بات ہے آس پاس کے جو قحط ہوئے ہوئے ہیں الگ الگ اسٹیٹس، وہاں پہ بھی قحط آئے، فاقی کیفیت ہے، فصل نہیں اگ رہی ہے. تو آئے اس کے پاس وہ لوگ، کون لوگ؟ یعنی وہی سارے کے سارے بھائی، حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائی. آبا آبا بھائی اس کے پاس پہنچے تو انہوں نے اپنے بھائی کو بھی اپنے ساتھ ملا لیا، آخاہو یعنی وہی چھوٹا بھائی. اب وہ حضرت یوسف علیہ السلام کے پاس ملنے جا رہے ہیں، ان کو تو نہیں پتا کہ حضرت یوسف علیہ السلام ہیں یہ وہی، اور اپنے چھوٹے بھائی بنیامین کو خفیہ طور پر ان کو ایک طریقے سے رکھ لیا. آواہو الیہ ابوائی قال انی انا اخوک، تو تنہائی میں حضرت یوسف علیہ السلام نے اس اپنے بھائی کو جو چھوٹا بھائی تھا ان کو کہیں کونے میں لے کر گئے اور خفیہ طور پر بتا دیا انا اخوک، کہ میں تمہارا بھائی ہوں. اپنی آئیڈینٹی بنیامین جو چھوٹا بھائی تھا ان کا، اس کو ڈسکلوز کر دی کہ دیکھو اب گھبراؤ نہیں، میں تمہارا بھائی ہوں یوسف، انا اخوک. فلا تبتئس بما كانوا يعملون، تو اب کوئی بد سلوکی جو یہ تمہارے ساتھ کرتے رہتے اس کا رنج اور غم مت کھانا. یعنی ان بھائیوں نے جو میرے بعد تم پر بھی سختی کری ہے، ظاہر بات ہے کری ہوگی، کیونکہ ظاہر بات ہے آپ لوگوں کو معلوم ہے کہ ایک اور حضرت یوسف سے تو انہوں نے اپنے جلن اور حسد اور بغض اور عداوت کی آگ کو بجھا لیا، لیکن بعد میں اور چھوٹے کون رہ گئے؟ بنیامین. ساری توجہات اور عنایت کا جو مرکز اور منبع ہے حضرت یعقوب ان کے باپ کا، وہ اب بنیامین بن گیا. تو جب یہ بنیامین کو بھی لے کر آ گئے تھے تو خفیہ طور پر اس محل میں حضرت یوسف نے اپنے پاس ان کو بلایا اور اپنی آئیڈینٹی ڈسکلوز کر دی کہ میں ہوں تمہارا بھائی، وہی بھائی جن کو یہ تمہارے بقیہ سوتیلے بھائی جو ہے ایک وقت تھا اندھیرے کنویں میں پھینک کر آ گئے تھے. فلا تبتئس بما كانوا يعملون، سو اب ان کی جو بھی عمل یہ لوگ کرتے رہے تھے تمہارے معاملے میں، جو سختی کرتی رہے تھے، تو بس اب اس کے معاملے میں بیٹا اب غم زدہ مت ہو، وہ دن اب دور ہو گئے، سختی کے دن بھی اب تمہارے ختم ہو گئے، اب تم بھی اس مقام پر ہو کہ تم میرے ساتھ ہو، لہٰذا اب تمہیں کوئی رنج اور غم نہیں کرنا ہے. فلما جہزہم بجہازہم،
اور یوسف علیہ السلام نے جب ان کا ساز و سامان تیار کروایا, اپنے کسی کارندے کو بولا ہوگا کہ یہ یہ سامان ہے ٹھیک ہے, اور اس سامان میں جب غلہ وغیرہ رکھ رہے ہو, بجہازہم جعل السقایہ, تو حضرت یوسف علیہ السلام نے کہا کہ یہ جو پانی پینے کا جو برتن اپنے بھائی کا ہے نا, اس کے سامان میں بھی رکھ دیا, یعنی وہاں کوئی برتن تھا. جعل السقایہ کہتے ہیں یہ پیالہ تھا ایک, بیسیکلی سونے کا بنا ہوا ایک جام تھا, اور یہ جو جام تھا اسی جام سے بیسیکلی وہ شراب پیتا تھا وقت کا بادشاہ. تو حضرت یوسف علیہ السلام کو ایک ترکیب سوجی, جہزہم بجہازہم, یوسف علیہ السلام نے جب ان کا غلہ وغیرہ, کیونکہ اسٹوریج ان کے پاس بہت تھی, سارے کے سارے مصر کے بڑے بڑے اسٹیٹس کو وہ غلہ فراہم کرتے تھے, تو جب یہ بھائی فقیری کی حالت میں آئے اور ان کا بورا بھرنا شروع کرا حضرت یوسف علیہ السلام کے خادموں نے, تو انہوں نے کیا کیا کہ ان کا جو بورے میں پانی پینے کا جو برتن یا شراب پینے کا برتن, واللہ عالم, وہ ایک پیالہ سا ڈال دیا ان کے اپنے بھائی کے اس میں, کون سے بھائی, بنیامین کے, جعل السقایۃ فی رحل اخیہ, اپنے بھائی کے اس میں ڈال دیا. ثم اذن مؤذن, پھر ایک پکارنے والے نے دور سے پکارا, ایتہ العیر انکم لسارقون, اے جو تم لوگ جا رہے ہو, تم لوگ چور ہو, تم لوگ چوری کر رہے ہو, تم لوگ یہاں غلط طریقے سے آئے ہو, غلط نیت سے آئے ہو. قالوا اقبلوا علیہم ماذا تفقدون, ان تلاش کرنے والوں کی طرف متوجہ ہوئے, سارے بھائی واپس آئے, بورا بھر کے تو جا رہے تھے لیکن پھر پیچھے رخ کیا, انہوں نے بولا کہ انویسٹیگیشن کری کہ کیا ہو گیا, علیہم ماذا تفقدون, کہ تمہاری کیا چیز گم ہو گئی ہے جو تم ہم پر چوری کر رہے ہو. قالوا نفقد سواع الملک, انہوں نے جواب دیا کہ بادشاہ کا پیمانہ ہمیں نہیں مل رہا ہے, وہ غائب ہو گیا ہے. ولمن جاء به حمل بعیر, اور جو شخص اس کو لے کر آئے گا اس کو تو ہم ایک غلہ اونٹ کا اور دے دیں گے, بعیر, وانا به زعیم, اور اس کے دلوانے کا ذمہ دار ہم ہوں گے, یعنی ہم اس کو دیں گے ایک اونٹ بھر کر. تعالیٰ کی گواہ کہا کے کہہ رہے ہیں, فاللہ لقد علمتم, اللہ کی قسم, لقد علمتم ما جئنا لنفسد فی الارض, تمہیں خوب معلوم ہے کہ ہم لوگ اس ملک میں, ملک مصر میں فساد پھیلانے کی نیت سے نہیں آئے ہیں. وما کننا سارقین, اور ہم چوری نہیں کرتے ہیں. قالوا فما جزاؤه ان کنتم کاذبین, وہ جو ڈھونڈنے والے تھے, وہ بادشاہ کا جو پیالہ ڈھونڈ رہے تھے, انہوں نے کہا اچھا تو تم خود ہی بتاؤ, اگر تم جھوٹے نکلے تو اس چور کی سزا کیا ہوگی, یہ جو تم کہہ رہے ہو بادشاہ کا پیالہ تمہارے پاس نہیں ہے, اگر تمہاری یہ بات جھوٹی ثابت ہو گئی تو اس کی جزا کیا ہوگی, ہم کیا سزا دیں اس کو. قالوا جزاؤه من وجد فی رحله فهو جزاؤه, انہوں نے جواب دیا ٹھیک ہے, اس کی سزا یہ ہے کہ جس شخص کے غلے میں سے وہ برآمد ہو گیا وہی شخص ہے آپ کی جزا, فما فهو جزاؤه, یعنی یہ معاملہ یہ ہو جائے گا اس طریقے کا کہ جو بھی اس پیالے, جو بھی جس غلے سے جس کے پیالے برآمد ہوا وہی اس کی جزا ہے, اس کو اپنے پاس آپ رکھ لیجئے, اس کو نوکر بنا لیں, خادم بنا لیں, اور وہ گویا کہ ہماری طرف سے ایک تاوان ہو جائے گا جو ہم ادا کریں گے. کذالک نجزی الظالمین, اور ہم لوگ ظالموں کو ایسی ہی سزا دیتے ہیں, یعنی ہم بھائی سارے کے سارے اپنی علاقے میں اور اپنی عصبیت میں ہمارے اندر یہی رواج ہے کہ ہم ظالموں کو ایسا ہی جزا دیتے ہیں, ہمارے یہاں بھی انصاف ہے جیسا کہ آپ کے یہاں انصاف ہے. فبدا یتہم قبل وعاء اخی, پھر یوسف نے اپنے بھائی کے پھیلے سے پہلے تلاشی لی, یعنی یہ ان کو ظاہر نہیں ہونے دیا کہ پہلے تلاشی تم ہی سے لیں, ٹھیک ہے, یعنی بنیامین سے لیں, بلکہ بنیامین کو چھوڑ کے اپنے وہ جو 10 بھائی ہیں جن میں سے ایک بھائی یہودہ شریف النفس تھا, یہاں سے تلاشی اسٹارٹ کری, ان 10 بھائیوں سے نہیں ملا. قبل وعاء اخی, پھر اپنے بھائی کی تلاشی لی, پہلے جو ہے دوسرے بھائیوں کی تلاشی لی, اور اس کے بعد چھوٹے بھائی یعنی بنیامین, اس کی تلاشی لی. ثم استخرجها من وعاء اخی, پھر آخر کار اس برتن کو ڈھونڈ ہی نکالا بنیامین کے تھیلے سے. کذالک کدنا علی یوسف, کہ یہ چال ہم نے سکھا دی تھی حضرت یوسف کو کہ اپنے بھائی کے تھیلے سے یہ برآمد جو انہوں نے کیا ہے اور یہ سارا کا سارا جو معاملہ ہوا ہے, یہ حضرت یوسف کی خاطرداری اس طریقے سے ہم نے کروا دی, یہ سارا کا سارا معاملہ جو حضرت یوسف نے اپنے بھائی کو اس طریقے سے بنیامین کو روک لیا, کذالک کدنا علی یوسف, یہ ہم نے کروایا, یہ چال ہم نے یوسف کو بتائی ہے. کیوں؟ کیونکہ اللہ کے تو علم میں تھا کہ پورے خاندان نے حضرت یوسف کے پاس واپس آ تو جانا ہی ہے, واپس تو آنا ہے, یہ تو عارضی سا معاملہ ہے جس میں کسی کو نقصان اگر پہنچ بھی جائے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. ما کان لیأخذ اخاہ فی دین الملک, اور حضرت یوسف کے لیے یہ تدبیر آسان نہیں تھی کہ وہ اپنے بھائی کو بادشاہ کے دین کے مطابق اور اعتبار سے اپنے پاس روک سکتے. الا ان یشاء اللہ, سوائے یہ کہ اللہ کو یہ تدبیر کر لے, اللہ ہی کو منظور ہو. نرفع درجات من نشاء, اللہ تعالیٰ جس کے چاہتا ہے درجے بلند سے بلند کر دیتا ہے. وفوق کل ذی علم علیم,
اور وہ تمام علم والوں میں سب سے بڑھ کر عالم ہے، سب سے زیادہ علیم ذات، سب سے زیادہ حکیم ذات وہ اللہ ہی کی ہے۔ قالوا ان يسرق فقد سرق اخ له من قبل، وہ کہنے لگے اس نے تو چوری کی تو کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اب اس آیت میں دیکھیے گا آپ بھائیوں کا جو وہ ہلکا پن ہے، اور بھائیوں کی بلکہ ایک سخت الفاظ میری زبان پہ آ رہا ہے، جو اکڑ ہے اور جو گھمنڈ ہے وہ ابھی تک پورے طریقے سے گئی نہیں ہے۔ قالوا سارے کے سارے بھائیوں نے کہا ان يسرق فقد سرق اخ له من قبل، ہاں تو اس بنیامین نے چوری کی ہے نا، تو کیا ہو گیا، اس سے پہلے اس کے بھائی نے بھی چوری کری تھی، اس نے چوری کری ہے کوئی مسئلہ نہیں، اس کا بڑا بھائی بھی تھا اس نے بھی تو کری تھی، اور کہہ کس کے سامنے رہے ہیں، خود حضرت یوسف علیہ السلام کے منہ پر ان کی برائی کر رہے ہیں۔ فسر رہا یوسف فی نفسی ہی، کہ یوسف علیہ السلام نے اس بات کو سن کر دل میں پوشیدہ رکھا، فی نفسی ہی اپنے نفس پہ رکھی یہ بات، ولم یبدہا لہم ان کے سامنے اس بات کو زبان سے ظاہر نہیں کرا، قال انتم شر مکانا انہوں نے دل میں یہ بات سوچی کہ نہیں اصل شرارت تمہاری ہے، واللہ عالم بما تصفون اور اللہ تعالیٰ جانتا ہے اللہ ہی کو خبر ہے بما تصفون ان تمام معاملوں کا۔ قالوا یا ایہا العزیز، کہنے لگے اے عزیز، ایک بہت بوڑھا باپ ہے، انہوں نے یہ اب دیکھیں گڑ گڑانے کے اسٹائل پہ آ گئے، وہ اگلی آیت میں فوراً پیترا بدلا اور گڑ گڑانے پر آ گئے کہ ابا کو تو ابا کے پاس تو قسم کھا کر آئے تھے، پچھلی نشست میں ہم نے کیا پڑھا تھا کہ قسم کھا کر آئے تھے نا کہ بنیامین کو لے کر آئیں گے، یہاں معاملہ ہو گیا تلپٹ کہ ان معاملات میں سارا کا سارا اللہ تعالیٰ نے معاملہ ہی الٹا کر دیا، تو اب ذرا گڑ گڑا کے کہہ رہے ہیں اے عزیز، حضرت یوسف کو کہہ رہے ہیں اے عزیز، اے بادشاہ، اے اختیار مطلق رکھنے والے، سارا کل مختار اس مصر کی بادشاہت کا، اے بادشاہ، ان لہ ابن شیخا، آپ کو تو معلوم ہے ہمارے باپ جو ہیں حضرت یعقوب وہ بہت بوڑھے ہیں، کمزور ہیں، کبیرہ بہت بڑے بوڑھے ہو گئے، فخذ احدنا مکانہ، اس کی جگہ ہم میں سے کسی کو رکھ لینا، بنیامین کو کیوں رکھ رہے ہیں، ٹھیک ہے چوری کا پیالہ اس کی طرف سے نکلا ہے، کوئی آپ کو شاید مغالطہ ہو گیا ہوگا، آپ ہمیں رکھ لیجئے، ان نراک من المحسنین، اور میں تو آپ کو، ہم سارے کے سارے بھائی جو ہیں آپ کو بڑا محسن پا رہے ہیں، بڑا اچھا دیکھ رہے ہیں، نیک مزاج لگ رہے ہیں آپ، تو آپ ہمیں رکھ لیجئے۔ قال معاذ اللہ، حضرت یوسف نے کہا اللہ بچائے یہ بے انصافی کی بات مجھ سے مت کرو، ان ناخذا کہ جس کو تم چھوڑ کر جا رہے ہو، ان ناخذا الا من وجدنا متاعنا عندہ، کہ جس کے پاس ہم نے اپنی یہ چیز پائی ہے اس کے سوا دوسرے شخص کو پکڑ لیں، یہ کیسا کر دیں ہم، چیز ملی ہے اس چھوٹے بھائی سے تمہارے بنیامین سے اور تم کہہ رہے ہو تو اس کی جگہ تم کو رکھ لیں، ہم ایسے ہی حرکت نہیں کر سکتے، یہ بے انصافی والی حرکت ہم نہیں کر سکتے، انا اذا لظالمون، ایسا اگر ہم کرنے بیٹھ گئے تو ہم تو بے انصاف سمجھے جائیں گے، ظالم والے ہو جائیں گے، ہم ظلم کرنے والے ہو جائیں گے۔ فلم مستیسوا منہ خلصوا نجیا، پھر جب ان کو حضرت یوسف علیہ السلام سے بالکل امید ہی نہیں رہی کہ وہ بنیامین کو لوٹانے کے لیے تیار ہیں، خلصوا نجیا، تو وہ ذرا حضرت یوسف علیہ السلام سے الگ ہوئے، جب انہوں نے سینس کر لیا کہ یہ عزیز تو ماننے والے ہیں ہی نہیں، یہ نہیں لگ رہا کہ اب ہماری کوئی بات مانیں گے، تو ذرا چلو کونے میں ذرا تھوڑی بہت گوسپس کرو اور تھوڑی بہت پلاننگ کرو، تدبیر کرو، خلصوا نجیا، کہ اب آگے کیا کرنا ہے، واٹ نیکسٹ۔ قال کبیرہم الم تعلموا، کہا ان میں سے ان کے بڑے بھائی نے، یعنی وہی یہودا جو کہ شریف النفس تھے، انہوں نے کیا کہا، اور یاد ہوگا آپ لوگوں کو معاملے میں ان کے، اسی بڑے بھائی نے کیا کہا تھا پہلے، اگر آپ لوگ یاد کریں تیسرا رکو دوسرا رکو کیا تھا، لا تقتلوا یوسف، انہوں نے کہا تھا نا کہ اس یوسف کو مارو نہیں، اس کو زندہ رکھو، لا تقتلوا یوسف، ہاں اس کو زمین میں کہیں چھوڑ کر آ جاؤ تاکہ تم جرم قتل کے جرم کے مرتد نہیں ہوگے، اس کو زمین میں کھسکا دو کہیں نہ کہیں، اس کو کسی قافلے کو دے دو، کسی کنویں میں ڈال دو، لیکن یہ ہے کہ اس پر قتل مت کرنا ہے اس کو، لا تقتلوا یوسف۔ اب دیکھیں وہی کہہ رہا ہے دوبارہ، قال کبیرہم، کہا ان میں سے بڑے نے، الم تعلموا ان اباکم قد اخذ علیکم موثقا من اللہ، ارے بھائیوں تمہیں یاد بھی ہے، تم کیا وہ وعدہ کر کے نہیں آئے تھے، تم معلوم نہیں ہے تمہیں کہ تم اپنے باپ سے خدا کی قسم کھا کر آئے تھے، پکا قول و قرار کر کر آئے تھے کہ بنیامین کو لے کر آؤ گے تم، ومن قبل ما فرطتم فی یوسف، اور وہ بھی یاد کرو نا اس سے پہلے یوسف کے بارے میں کس قدر کوتاہی تم کر چکے ہو۔ تو حضرت یوسف کا حوالہ دے کے ان کو تھوڑا جھنجھوڑا کہ کیا کر رہے ہو، ایسے ہی چلے جاؤ گے کیا، لیکن ان کا دیکھیں شریف النفس تھے نا، تو اس لیے کیا خوبصورت بات کہی انہوں نے، خود اپنے آپ کو کٹہرے میں رکھ کے کہا، فلن نبرح الارض، سو میں اس زمین سے ہٹوں گا نہیں، حتی یأذن لی ابی او یحکم اللہ لی، یہاں تک کہ میرے باپ خود مجھ کو اس کی اجازت نہ دے دیں، وہ خود مجھ کو معاف نہ کر دیں، تب تو میں چلے جاؤں گا، او یحکم اللہ لی، یا اللہ تعالیٰ اس مشکل سے مجھ کو نکالے، یا اللہ ہی کوئی معاملہ کر دے، وہ خیر الحاکمین، اور وہی خوب سمجھنے والا ہے، تمام حاکموں میں سب سے بڑھ کر حاکم ہے، ارجعوا الی ابیکم، تم واپس جاؤ اپنے باپ کے پاس، فقولوا، اور کہو جا کے، یا ابانا ان ابنک سرق، کہ ابا جان آپ کے اس چھوٹے بنیامین نے، صاحبزادے نے، سب سے جو چھوٹا آپ کو لاڈلا تھا نا، اس نے چوری کری ہے، وما شہدنا الا بما علمنا، اور ہم تو اپنی طرف سے کوئی بات نہیں کہہ رہے، بلکہ جو ہماری شہادی اور مشاہدے میں بات آئی ہے، جو ہمارے اوپر سرکمسٹینشل ایویڈنس کی بنیاد پر بات آئی ہے، کہ اس کے غلے میں سے پورا پیالہ نکلا، ہم تو اس بنا پر آپ کو ابا جان یہ بات بتا رہے ہیں، الا بما
علمنا, جو علم میں ہماری بات آئی ہے. اما کنا للغیب حافظین, اور ہم غیب کی باتوں کے تو محافظ نہیں ہیں. وسل القرية التي كنا فيها والعير, اور اس بستی میں مصر والوں سے جا کے آپ پوچھ لیجئے, اگر آپ کو ہماری اوپر بات نہیں ہے, قافلے جاتے ہیں اتنا سارا راشن سامان لینے, آپ ان سے جا کے پوچھ لیں کہ وہاں کیا ماجرا ہوا تھا, بنیامین وہی ہیں, آپ اس سے پوچھ لیں. والعير التي يقبلنا فيها, اور وہاں جو قافلے جا رہے تھے شام مطلب شامل ہو کے جو بقیہ راشن لینے آئے تھے, آپ ان سے بھی پوچھ لیجئے. ہماری نظر میں تو یہی ہے کہ آپ نے آپ کے بنیامین نے چوری کری ہے. وإنا لصادقون, اور ابا جان ہم صحیح کہہ رہے ہیں, ہم سچ بول رہے ہیں. دیکھیں یہاں کتنی حیرت کن بات ہے کہ پہلے جھوٹ بول رہے تھے اور کوئی یقین کرنے کو تیار نہیں تھا, اور یہاں سچ بول رہے ہیں. اور ابا جان کا آگے قول کیا ہے وہ بھی سنیے. قال بل سولت لکم انفسکم امرا, حضرت یعقوب نے وہی بات کہی جو پہلے کہی, کہ نہیں نہیں ایسی بات نہیں ہے, یہ وہی بات ہے جو تم پہلے کہہ رہے ہو. مجھے لگ یہی رہا ہے کہ تمہاری بڑی بات نے کوئی بہت بڑی بھاری بات ہے جس کو تم چھوٹا کر کے بتا رہے ہو. تمہارے جیوں نے بہت بڑی بھاری بات کو ایک ہلکے طریقے سے پریزنٹ کر کے مجھے بتایا ہے. ایسا نہیں ہے, ایسا بالکل نہیں ہے. قال بل سولت لکم انفسکم امرا, حضرت یعقوب نے کہا اپنے دل میں کہ تمہارے دلوں نے یہ بات بنا لی ہے, اور دوسری بات یہ فصبر جمیل, میں تو صبر کروں گا صبر جمیل خوبصورتی کے ساتھ. عسى الله ان ياتيني بهم جميعا, مجھے ان قریب اللہ سے یہ امید ہے کہ تم سب کو اللہ تعالیٰ میرے پاس واپس لے آئے گا. انه هو العلیم الحکیم, اور یقینا وہی تو ہے علم اور حکمت کا سر چشمہ حیات. وتولى عنهم, اور انہوں نے دوسری طرف اپنا رخ کیا, یہ کلام پڑھ لیا, اپنے بیٹوں سے بات کر لی کہ ٹھیک ہے اب میں کیا کروں, میں تو صبر جمیل کروں گا, لیکن ذرا ان سے ہٹے. وقال يا اسف على يوسف, اور کہے زور سے دعائی دی, ہائے یوسف, ہائے یوسف, یعنی یوں سمجھیے کہ کسی, آپ لوگ کو معلوم ہے ایک شدید جو محبت تھی اس سے غم سے ان کو نڈھال کی کیفیت ہو گئی تھی, غم سے رو رو کر ان کی آنکھوں کی آپ لوگ آگے پڑھیں گے بینائی تک زائل ہو گئی تھی, اندھے ہو چکے تھے, لیکن یہ امید ضرور تھی کہ وہ آ جائے گا. وابیضت عینا, اور رو رو کے اس بوڑھے کی آنکھیں تک سفید پڑ گئی تھی. من الحزن فہو قزیم, اور اسی غم سے وہ گھٹ گھٹ کر جی رہا تھا. آگے کیا معاملہ آ رہا ہے وہ دیکھے. قالوا تاللہ تفتؤ, سارے کے سارے بچوں نے جب اپنے باپ کی یہ ساری کی ساری رونا پیٹنا سنا, ایک طریقے سے اندر ہی اندر وہ جو غم کو رونا پیٹنا تو نہیں کہیں گے, رو رہے تھے وہ بیسیکلی, اور غم سے اپنے جی میں وہ گھٹ رہے تھے. قالوا, انہوں نے کہا, پھر اپنے بھائیوں نے جب اپنے باپ کی یہ کیفیت دیکھی, تاللہ, ابا جان خدا کی قسم, تفتؤ تذکروا یوسف, آپ تو اس صدا کے غم میں ہی حضرت یوسف کی یاد میں, یوسف کا جو بار بار سوچتے رہتے ہیں, آپ تو بیمار ہو جائیں گے. حتی تکون حرزن, یہاں تک کہ آپ گھل گھل کر دبلے ہو جائیں گے, دم بلب ہو جائیں گے, آپ کی حالت جو ہے انتہائی خراب ہو جائے گی, کمزور ہو جائیں گے رو رو کے. او تکون من الحالکین, یا تو ہمیں یہ لگ رہا ہے کہ آپ رو رو کے انتقالی نہ فرما جائیں, ہلاکی نہ ہو جائیں. لیکن آگے دیکھیں, قال انما, حضرت یعقوب نے کیا فرمایا, انما اشکو بسی وحزنی الی اللہ, کہ بھائی میں نے تمہیں تو کچھ نہیں کہا, انما اشکو بسی وحزنی الی اللہ, میں تو اپنا سارا غم, اپنی ساری تکلیف, اپنا سارا غم رونا اپنے اللہ کے سامنے ظاہر کر رہا ہوں, اللہ کو سنا رہا ہوں, میں نے تم سے کہاں کوئی بات کری ہے. وَعَلَمُ مِنَ اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ, اور اللہ کی باتوں کو جتنا میں جانتا ہوں تم نہیں جانتے ہو. یا بنی یذهبوا فتحسسوا, اے میرے بیٹوں جاؤ حضرت یوسف اور ان کے بھائی کو تلاش کرو. فتحسسوا من یوسف واخی, میرے بچے کو تلاش کرو, اس بھائی کو تلاش کرو جس کو چھوڑ کر آ گئے ہو. ولا تیسوا من روح اللہ, اور اللہ کی رحمت سے نا امید مت ہوا کرو. انه لا ییس من روح اللہ, اللہ کی رحمت سے تو وہ لوگ مایوس ہوتے ہیں. الا القوم الکافرون, جو کہ نا امید ہوتے ہیں, جو کہ کافر ہوتے ہیں, وہ مایوس ہوتے ہیں. فلما دخلوا, پھر جب یوسف علیہ السلام کے پاس پہنچنے لگے سارے کے سارے بھائی, ایک سال اور گزر چکا ہے اور اب قحط بہت زیادہ تیز ہو گیا ہے. قالوا یا ایہ العزیز, اے عزیز, اے مختار مطلق, اے بادشاہ جان, اس سرزمین کے بادشاہ, سب سے بڑے بادشاہ اس سرزمین کے پاس, جس کے پاس پورے غلے کا کنٹرول ہے. مسنا, اے یوسف, یوسف تو ابھی ان کو نہیں پتا, لیکن اے بادشاہ, ہمارے گھر والوں کو قحط کی وجہ سے بڑی تکلیف ہو گئی ہے. اہلنا الضر, اور ہمیں بہت زیادہ رنج ہے, غم ہے, تکلیف ہو گئی ہے. وجئنا ببضاعۃ, اور ہم کچھ جو چیز لے کر آئے ہیں تو آپ مزجاتن ہمیں پورا غلہ دے دیجئے, خالی ہاتھ آ گئے فقیری بن کر اور آپ کے دربار میں آ گئے ہیں, تو تھوڑی عنایت فرما دیجئے. بلکہ اب جو پونجی لے کر آئے ہیں وہ تو اس غلے کی بھی قیمت نہیں بن پا رہی ہے جو کہ ہونی چاہیے. کیا لے کر آئے ہوں گے قحط سازی میں, پہلے تو بھیڑ بکریاں لے آئے تھے, اب تو وہ بھی نہیں لا پا رہے ہیں, تو ہم تو پورا فقیر بن کر آئے ہیں آپ کے پاس.
یہی بات آئی تھی نا اس سورہ یوسف کے آغاز میں، لَتُنَبِّئَنَّهُمْ بِأَمْرِهِمْ هَذَا وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ، آیت نمبر 15 میں، کہ ابھی تو تمہیں یہ تمہارے بھائی اندھیرے کنویں میں ڈال کر جا رہے ہیں، لیکن اے یوسف ایک وقت آئے گا کہ تم ان کو جتلاؤ گے، تم ان کو یہ ساری باتیں جتلاؤ گے، یہ ساری حرکتیں جو انہوں نے کری ہیں ایک ایک لمحہ لمحہ تم ان کا یاد دلاؤ گے، یہ تمہارے پاس غریب کی حالت میں آئیں گے، فقیری کی حالت میں آئیں گے تمہارے پاس، فَأَوْفُوا لَنَا الْكَيْلَ، تو ہم کو اور دے دیجیے غلہ پلیز دے دیجیے، وَتَصَدَّقْ عَلَيْنَا، بلکہ اب تو ہماری یہ حالت ہو گئی ہے کہ ہم پر خیرات کریں، ہم خیرات کے مستحق ہو چکے ہیں، ہم فقیر بن چکے ہیں، ان اللہ یجزی المتصدقین، بے شک اللہ تعالیٰ خیرات دینے والوں کو پسند کرتا ہے، قال هل علمتم ما فعلتم بیوسف، اب دیکھیں یہ آخری بات تھی کہ اب حضرت یوسف نے بھی اپنے بھائیوں کو اس خستہ حالی میں دیکھ کر اب وہ مزید ضبط نہیں کر سکے، ایک نبی ہے نا کیسے ضبط کرے اپنے بھائی کو دیکھ کر، تو انہوں نے اپنی آئیڈینٹی کو ڈسکلوز کرا، پھر انہوں نے آئیڈینٹی کو بھی اس طرح ڈسکلوز نہیں کرا کہ ہاں بھائی میں یوسف ہوں، تمہیں یاد ہے نا تم نے کیا کیا میرے ساتھ حرکتیں کری تھی، یاد ہے نا، نہیں اس طرح نہیں کرا، آپ کو حیرت ہوگی سن کر کہ ذرہ بھر اکڑ نہیں ہے، یہ بتاتے ہوئے بھی، یہ باتیں جتلاتے ہوئے بھی ایک نبی کے عوض حضرت یوسف میں بھی کوئی اس میں وہ نہیں ہے، تکبر کی بنیاد نہیں ہے، قال هل علمتم ما فعلتم بیوسف، حضرت یوسف نے فرمایا اے میرے انسانوں، اے جو تم اب فقیر بن کر آ گئے ہو سارے کے سارے انسانوں، تم کو یاد بھی ہے تم نے یوسف کے معاملے میں کیا کیا تھا، واقعی اور اس کے بھائی کے معاملے بنیامین میں، تم ذرا بھول گئے ہوگے، جسٹ ٹرائی ٹو ریفریش یور میموری، تم نے کیا کیا تھا، ایک تمہارا بھائی بھی تھا نا یوسف اور ایک چھوٹا بھائی بھی تھا بنیامین، کیا کیا تھا تم نے ذرا یاد کرو، اذ انتم جاہلون، جبکہ تم جہالت میں تھے، قالوا انک لانت یوسف، انہوں نے غور سے دیکھا کہ یہ کیا بات کتا رہے ہیں، یوسف کا کیسے پتا چل گیا ہے، وہ شکل بھی بدل گئی ہے، کیا آپ ہیں آپ حضرت یوسف ہیں، قال انا یوسف وھذا اخی، انہوں نے فرمایا ہاں میں یوسف ہوں، وھذا اخی یہ میرا بھائی ہے، قد من اللہ علینا، اللہ نے ہم پر بڑا احسان فرمایا، انہ من یتقی، اور یقیناً جو تقوی کی روش رکھتا ہے، ویصبر، اور جو کہ صبر کرتا ہے، فان اللہ لا یضیع اجر المحسنین، تو اللہ تعالیٰ ایسے اجر کرنے والوں کے اجر کو ضائع نہیں کرتا ہے، تقوی اور صبر کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ کبھی زائل ہونے نہیں دیتا، قالوا تاللہ لقد اثرک اللہ علینا وانا کنا لخاطئین، وہ کہنے لگے ٹھیک ہے کچھ شک نہیں اللہ نے آپ کو ہم پر فضیلت عطا فرما دی، وَإِن كُنَّا لَخَاطِئِينَ، بے شک ہم تھے خطا کر، قَالَ لَا تَسْرِيبَ عَلَيْكُمُ الْيَوْمَ، حضرت یوسف نے فرمایا کہ آج تم پر کوئی الزام نہیں ہے، آج تم پر کوئی الزام نہیں ہے، يَغْفِرُ اللَّهُ لَكُمْ، اللہ تعالیٰ نے تمہارے قصوروں کو معاف کر دیا، وَهُوَ أَرْحَمُ الرَّاحِمِينَ، سب مہربانوں میں سب سے بڑھ کر رحم کرنے والا ہے، اذهبوا بقميصي، اب تم میرا یہ کرتا لے جاؤ، هذا فألقوه على وجهه، اور اس کو میرے باپ کے چہرے پر ڈال دینا، وجہ ابھی یات بصیرہ، اس کی آنکھیں روشن ہو جائیں گی، اس کی جو بینائی رو رو کے میری جدائی میں حلقان ہو چکی ہیں اور بینائی زائل ہو چکی ہے، میرا یہ کرتا لے جاؤ، وہی کرتا جو تم لے کر گئے تھے غلط خون اور جھوٹا خون لگا کر، اصلی پاک صاف کرتا دے رہا ہوں، جاؤ اور اس کے چہرے پر ڈالو، دیکھنا وہ دیکھنے والا ہو جائے گا، اس کی بصارت واپس آ جائے گی، وَأْتُونِي بِأَهْلِكُمْ أَجْمَعِينَ، اور اپنے تمام گھر والوں کو اب میرے پاس لے کر آ جاؤ، بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم صدق الله العظيم.